قدران نہائی تھی واجبل احترام صفزت اول شان حضرت علامہ مولانا پیر محمد طاہر سلطانی صاحب آپ تشریف لائے میں تمام بانیان محفل کی طرف سے عاشقان مصطفیٰ کی طرف سے آپ کو سمیم قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں جی آئین ہوں سر بسم اللہ جس طرح حکم ہے اسی کتابیں میں بالکل محبت پیار خلوص اور عقیدت کے ساتھ اگلے خوبصورت ثنا خان جناب حضرت علامہ مولانا جناب محمد اللہ رکھا مدنی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں بارگاہ سرور کونین میں ہری محبت فرماتے ہیں اور ان کے فوراً بعد انشاءاللہ جو حکم رب بھائی راشد کی طرف سے انشاءاللہ میں کوشش کروں گا اسی کتابیں چلوں تو تمامی باپ سے گزارش ہے کہ درود پاک بابا سے بلند پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیسہ بٹھے ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਖਾਕ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਥੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੇਰੇ ਬਾਈ ਨਕੀਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰੋ ਮਸ਼ਦ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਆ ਬੜਾ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਰੂਦੇ ਪਾਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਖੁਦ ਵੀ ਦਰੂਦੇ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਿਆ ਔਰ ਆਪਣੇ ਮਰੀਦਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਰੂਦੇ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਰਹੇ آستانِ آلیہ محمد پورا شریف اور انہاں دے خاندان سبحان اللہ کیا شان ہے ان کے خاندان کی کہ ان کے بیٹے بھی یہاں پر حضرت علامہ مولانا پیر طریقت رہبر شریعت محمد طاہر سلطانی صاحب جن کے ہم زیارت کر رہے ہیں اور محفل سجانے والے بھی دیکھو غلام محمد اور غلام رسول سبحان اللہ اور راشد سلطانی ان اور ان کے ساتھ دوستوں نے مل جل کر اس محفل کو سجایا ہے اور میرے بھائی سونڈ والے ماشاء اللہ بڑے ہی پیارے انداز کے ساتھ اس کو اپریٹ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے سونڈ کو اور ترقی عطا فرمائے تو ہم پھر درود پاک سے ہی شروع کرتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جمعرات کا دن ہے اور درمیانی رات ہے جمعہ اور جمعرات اس کی بہت بڑی فضیلت ہے پیر صاحب آپ کو بتائیں گے تو آپ درود پاک بہت بڑی شان مل کر پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد واسطے
हाजरी हजूर की बारगाह में पेश फरमा रहे थे और जिस तरह हुक्म उसी किताब जनाब भाई मोहम्मद शाह साहब इंशाल्लाह अपने वक्त में हजूर की बारगाह में मोहब्बत से अपनी हाजिरी पेश फरमाते हैं। तो तमामी बार मोहब्बत प्यार खलूस और के साथ बाबा जबरान आका करीम की पाक जात पे दिल पाक के पढ़िए।